السلام علیکم ناظرین، خبر شامل کرتے ہیں سی پی این نیوز ایچ ڈی سے۔ چوہا سیدن شاہ سید اسماعیل شاہ کے والد اور پیر سید محبوب شاہ مرحوم کے داماد سید مقدس شاہ کے 40ویں پر اصال ثواب کے لیے محفل میلاد مصطفیٰ کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر قرآن خوانی بھی کی گئی، جس کے بعد تلاوت قرآن پاک کی گئی، جس کے بعد ملک مہتاب نے نعت رسول مقبول پیش کی، جس کے بعد دیگر نعت خواں حضرات نے نعت پیش کی۔ محفل پاک میں بڑی تعداد میں عوام الناس نے شرکت کی۔ نعت رسول مقبول کے بعد کھیوڑا سے آئے علامہ فہیم سلطانی اور دیگر علماء نے والدین کی شان بہت ہی خوبصورت بیان میں پیش کی۔ خطاب کے بعد سید مقدس شاہ کے اصال ثواب کے لیے خصوصی دعا بھی کروائی گئی۔ سی پی این نیوز ایچ ڈی سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور خبروں کی اپ ڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔